السلام علیکم گائز، نیو ویڈیو کے ساتھ آپ لوگ نے ٹیلر دیکھا ہوگا نا، جیسا ٹیلر ہے ویسے گیم پلے، تو آپ لوگ کو لاسٹ تک جڑے رہنا ہے ساتھ میں، تو آپ لوگ کو پوری ویڈیو دیکھنا ہے لاسٹ تک. جس نے لائک نہیں کیا تو لائک کا بٹن دبا دو، مگر جس نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ساتھ میں چینل کو بھی سبسکرائب کر دو. باقی لاسٹ تک ویڈیو دیکھو، اچھے اچھے گیم پلیز کے اندر ہے، مگر اسکواڈ گیم پلے. ہمارے جو ٹیم میٹ ہے، یہ دو ٹیم میٹ تو مطلب سمجھ دو ابھی ابھی مر جائیں گے نا، تو دو دفعہ ان لوگوں کا ریکارڈ بھی ضائع ہو جاتا ہے، پھر میں اور نمبر ٹو بھائی رہ جاتا ہے. لاسٹ تک ہم لوگ مطلب لوبی بھی عربی لوبی ہے، مطلب پاکستانی لوبی نہیں ہے. تو آپ لوگ کو مطلب ایسا گیم دیکھنے کو ملے گا. ایم ایس آپ کو تو ایم ایس کو پتہ ہے اوپر نیچے ہو رہا ہے، کبھی 20 ایم ایس ہے کبھی 30 ایم ایس ہے، مگر پھر بھی ہمارا بھائی نے ہار نہیں مانا. لاسٹ تک ہم نے ان لوگ کا جینا آرام کر دیا. تو لاسٹ تک ویڈیو ضرور دیکھو، بس آپ لوگ انجوائے کرو ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو میں تمہیں ملتا ہوں. یار ادھر کون لگا تھا کون تھا سر ہم یار باندھی رہا بل غار اندر غار بیا نہ کڑے ہو دا ڈبل میں یا ڈر کم کرا ایک لوگ مخو چے داسا سلور کا ساندر سر دے مائک بند لے یار وہ بند کر دو جان پرواز نہیں کر پر شاد لے جان نا چلتا ہاں موتی کا سنتا ہے ادھر وترالا ہے
راستي بری سر کړی د نظر بند ارتلای شي نه مړی جنا زو یو نو د ګوت بوته مړ کو خپل کله چونه هغه دې هغه دې مخ مخ کاری بل هغه مړالو مور دې لکه دغه تا ورشه دا نه کې ولفه دا بره بره ريټ غنري دا دا یو شه یو دوا درپ تا ورشه دا غشان یاره سو غاده فینیش کا فول فینیش کا یا ابن البوته یا بوتاته ای چې چیرته داسې روم وي یا څه وي یا څه وي ټورنمنټ وي یا فزارا ای کسون وي یا فزارا والی ورته دا غه فزا دی او په مټر یې وو یار بھائی دا هو د ولا کار خراب دی فزا ګرمه وي نه کېده اتلی علاج نبی ارنوب خلای هلو هاو ار یو مای برادر گل سنگل شٹ ار اوی او دا فاست کٹ برا کست چرتا ول پاڑی دا داسې وې چې د علاقې کې راوځي دا یې نه کوي
Watch out! لقد اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان لقد اردت ان اكون